الحلقات تحفظني بآيات من القرآن. کون سا معاشرہ تباہی کی طرف جاتا ہے, نزول کی طرف جاتا ہے, تزلزل کی طرف جاتا ہے, تزلزل کا شکار ہو جاتا ہے؟ یاد رکھیں, جس معاشرے میں احساس نہ ہو وہ معاشرہ کبھی عروج نہیں پاتا, وہ زوال پذیر ہوتا ہے, دن بدن وہ زوال پذیر ہوتا ہے, وہ نیچے چلا جاتا ہے. وجہ یہ ہے, احساس کس چیز کا نام ہے؟ احساس نام ہے کسی کی تکلیف کو جاننا, کسی کی مصیبت کو جاننا, کسی کی پریشانی کو جاننا, یہ احساس کا نام ہے. اگر آپ کسی کے درد کو نہیں پہچانتے, محسوس نہیں کرتے, تو مقصد یہ ہے کہ آپ میں احساس نہیں. اور جس معاشرے میں, جو معاشرہ یہ نہیں جانتا کہ آیا میرا بیٹا اس کی جیب میں پیسہ ہے یا نہیں ہے, جب وہ بیٹا مجبور ہو جاتا ہے باپ سے پیسے لینے کے لیے, یا باپ مجھے پیسے چاہیے, یا باپ اپنے بچے سے پیسے لینے پہ مجبور ہو جائے, مقصد یہ ہے کہ یہ معاشرہ, یہ نام ہے احساس کا, یہ معاشرہ کبھی ترقی نہیں کرتا. وجہ یہ ہے کہ یعنی درد کو, تکلیف کو, پریشانی کو محسوس نہ کرنا, یہ احساس کا نام. جس معاشرے میں احساس زندہ ہو, جو کسی کی تکلیف کو جانتا ہے, محسوس کرتا ہے, وہ دن بدن ترقی کرتا ہے. اور جس معاشرے سے احساس مٹ جاتا ہے, وہ معاشرہ بھی تاریخ سے مٹ جاتا ہے.